بسم الله الرحمن الرحيم. بندہ چاہے اس کے معنی کو سمجھے یا نہ سمجھے،
جب وہ قرآن کی تلاوت ہوتی ہے تو بندے کے دل اور دماغ پر سکون کی چادر تنتی ہے اور وہ بغیر سمجھے بھی ایک پرکیف سکون اپنے اندر محسوس کرتا ہے۔ یہ رب کا کلام ہے جو تاثیر اور اعزاز سے بھرا ہوا ہے۔ ابھی جن آیات کی تلاوت کی گئی ان آیات کی ابتدا ہی اس بات سے ہوئی ہے کہ جب بندہ کلمہ پڑھ لیتا ہے تو وہ گویا اپنی جان اور مال کا سودا رب سے کر لیتا ہے۔ اب اس پر اس کا اختیار نہیں بلکہ اس کا استعمال رب کی مرضی سے ہونا، یہ اس کے ایمان اور عقیدے کا حصہ ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک سے یہ رشتہ ہم سب کو نصیب فرمائے، اور جو ہم سب نے معاہدہ رب سے کیا ہے اللہ اس معاہدے پر جمنا بھی آسان فرمائے۔ قرآن پاک کی تلاوت کے بعد بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں نذرانہ عقیدت پیش کیا جائے گا۔ میں المعهد العالی کے سال دوم کے متعلم جناب مولانا عبد الماجد ندوی کو دعوت دیتا ہوں کہ مائک پر تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں نعت پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ جناب مولانا عبد الماجد ندوی صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت مفتی صاحب فرما رہے تھے نکل کر ہرا سے سوئے قوم آیا، اسی سے متعلق ہم کچھ اشعار پیش کرنے جا رہے ہیں سماعت فرمائیں۔ اقرا سے اندھیروں میں ضیا کون کرے گا، ضیا کون کرے گا، اقرا سے اندھیروں میں ضیا کون کرے گا، ضیا کون کرے گا، اقرا سے اندھیروں میں ضیا کون کرے گا، ضیا کون کرے گا، کہ اقرا سے سوا کون کرے گا، یہ کام شہدی کے سوا کون کرے گا، سوا کون کرے گا، اقرا سے اندھیروں میں ضیا کون کرے گا، ضیا کون کرے گا۔ اور یہاں پر ہمارے حضرت قاضی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ہم ان سے توجہ چاہتے ہیں۔ طائف کا ہر ایک ذرہ نبوت کا ہے شاہد، نبوت کا ہے شاہد، طائف کا ہر ایک ذرہ نبوت کا ہے شاہد، نبوت کا ہے شاہد، کہ طائف کا ہر ایک ذرہ کا ہے شاہد، پتھر یہاں کھا کھا کے دعا کون کرے گا، دعا کون کرے گا، پتھر یہاں کھا کھا کے دعا کون کرے گا، دعا کون کرے گا، اقرا سے اندھیروں میں ضیا کون کرے گا، ضیا کون کرے گا، اخلاق کی تلوار سے گھائل تھا مگر نہ، گھائل تھا مگر نہ، اخلاق کی تلوار سے گھائل تھا مگر نہ، گھائل تھا مگر نہ، کہ اخلاق کی تلوار مگر نہ، گائل تھا مگر نہ،
تعارف کو مائل بخدا کون کرے گا خدا کون کرے گا فاروق کو مائل بخدا کون کرے گا خدا کون کرے گا اقرا سے اندھیروں میں ضیا کون کرے گا ضیا کون کرے گا اور یہ آخری شعر اقصا میں اسی واسطے کی سب کی امامت ہاں کی سب کی امامت اقصا میں اسی واسطے کی سب کی امامت ہاں کی سب کی امامت کہ اقصا میں اسی سب کی امامت جو حق امامت ادا کون کرے گا ادا کون کرے گا اقرا سے اندھیروں میں ضیا کون کرے گا ضیا کون کرے گا حاضرین کرام مدینے کا تذکرہ ہو جناب رئیس ندوی صاحب اگر مجلس میں بیٹھے ہوں تو اوپر آ جائیں گے وہ شاید وہ کوئی نظم پڑھنا چاہتے تھے حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی رئیس ندوی صاحب حاضرین کرام ابھی آپ سب بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں نعت پاک کا نذرانہ پیش کیا جا رہا تھا اور آپ سب سماعت فرما رہے تھے ہمارے درمیان اسی الماعہد العالی کے ایک طالب علم ہیں جنہوں نے مہمانوں کے لیے ایک منظوم کلام تیار کیا ہے بطور استقبالیہ ظاہر ہے اس عزیز کی ہمت کو سلام ان کے قلم کو دعا ہم لوگ چاہتے ہیں کہ حوصلہ افزائی کے لیے وہ اپنا منظوم استقبالیہ آپ سب کے سامنے پیش کریں میں ساحر سیوانی کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ مائک پر آویں اور وہ منظوم استقبالیہ کلام پیش کریں جناب ساحر سیوانی صاحب ساحر سیوانی صاحب نے مانو کے لیے استقبالیہ ترانہ تیار کیا ہے پڑھنے کی ذمہ داری انہوں نے مجھے دی ہے لہذا مرحبا صد مرحبا سید نظامی کاروان مرحبا صد مرحبا سید نظامی کاروان محفل ہے مگن خردوں کلا مرحبا صد مرحبا
دلکش کلامی کاروان عاشقوں کا قافلہ ہے چرچہ تحسین کا عاشقوں کا قافلہ ہے چرچہ تحسین کا ہے نہیں کوئی مداوا درد سے تسکین کا وقت ہے سید نظام الدین پہ سمینار کا یعنی ہے سامان اب قرطا سے پر دیدار کا مرحبا صد مرحبا سید نظامی کاروا مرحبا صد مرحبا دلکش کلامی کاروا یا خدا نوناک کے صدقے بہت نافع منا اس میں شامل بند کے حق میں اسے شافع بنا پیش ہے تم کو خرد باشو سلام دل ربا پیش ہے تم کو خرد باشو سلام دل ربا پیش ہے جذبات ساحر کا بیان میں دل ربا مرحبا صد مرحبا سید نظامی کاروا مرحبا صد مرحبا دلکش کلامی کاروا ہمارے درمیان پھلواری شریف کے ایک اچھے معروف شاعر ہیں جو اچھا شعر کہتے ہیں لکھتے ہیں اور انہوں نے حضرت رحمۃ اللہ علیہ پر کچھ اشعار کہے ہیں وہ ہمارے درمیان جناب نیم اشرف صاحب موجود ہیں میں انہیں دعوت دیتا ہوں کہ مائک پر تشریف لائیں اور اپنے نتیجہ فکر کو آپ کے سامنے پیش کریں جناب نیم اشرف صاحب پھلواری شریف پر آئیں محترم جناب میم اشرف صاحب دانش قدہ مرکز کے سربراہوں میں ہیں اور حضرت غوث صدیقی کے کا جو علم ہے شاعرانہ اس کے یہ وارث ہیں جناب میم اشرف صاحب السلام علیکم سب سے پہلے چار مصرے واجب الامتحان فن افتخار علم و ادب جناب پروفیسر عبد الواحد صاحب کی نظر کر رہا ہوں اور یہ چاروں مصرے اس محفل کی عظمت کا بوسہ لیتے ہوئے آپ سبوں کی سماعت تک اس طرح پہنچ رہے ہیں کہ سچی بات ہے یہ کہ سچی بات ہے یہ جانتا ہے اس کو ہر کوئی کہ سچی بات ہے یہ جانتا ہے اس کو ہر کوئی بہت مشکل سے ہوتا ہے جہاں میں معتبر کوئی بہت مشکل سے ہوتا ہے جہاں میں معتبر کوئی اور پدر کی کاوشیں ہرگز کبھی بھی مٹ نہیں سکتی سعادت مند ہو جائے اگر نور نظر کوئی سعادت مند ہو جائے اگر نور نظر کوئی اور چار مصرے اس طرح ہیں کہ آئے تھے زندگی میں شہانہ لیے ہوئے آئے تھے زندگی وہ شہانہ لیے ہوئے ہر لمحہ ایک حسین زمانہ لیے ہوئے آئے تھے زندگی وہ شہانہ لیے ہوئے ہر لمحہ ایک حسین زمانہ لیے ہوئے ایک عکس اپنے رد عمل سے تھا عکس ایک عکس اپنے رد عمل سے تھا عکس یوں تھی شریعت آئینہ خانہ لیے ہوئے یوں تھی شریعت آئینہ خانہ لیے ہوئے اور چار مصرے اس طرح دیکھ لیجئے کہ قدرت کا رنگ رنگ گلے تر نظام تھے قدرت کا رنگ رنگ گلے تر نظام تھے سب کی نگاہ شوق کا پیکر نظام تھے قدرت کا رنگ رنگ گلے تر نظام تھے سب کی نگاہ شوق کا پیکر نظام تھے اور مثلِ حباب آبجو ہر چشم پھر دکھی جب راہیِ عدم کے بھی رہبر نظام تھے
جب راہی عدم کے بھی رہبر نظام تھے اور آخری چار مصرے ہیں کہ 1437 ہجری 1437 ہجری کی ہے چار محرم 1437 ہجری کی ہے چار محرم 1437 ہجری کی ہے چار محرم تو نے دیا تھا ایسے مہرباں کا جنازہ 1437 ہجری کی ہے چار محرم تو نے دیا تھا ایسے مہرباں کا جنازہ مجبور تھی یہ قوم اٹھانے کے لیے پھر سرمایہ ملت کے نگہباں کا جنازہ سرمایہ ملت کے نگہباں کا جنازہ جی شکریہ حاضرین کرام ہم سب جس عظیم شخصیت کی یاد میں اور جن کی حیات اور خدمات پر مشتمل سیمینار میں اس وقت شریک ہیں آپ میں سے بڑی تعداد ان لوگوں کی ہے جنہیں اللہ نے انہیں قریب سے دیکھنے کا موقع دیا ہے اور ان کے ساتھ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہیں کام کرنے کی بھی اللہ نے سعادت بخشی ہے جب اس حضرت امیر شریعت سادس رحمۃ اللہ علیہ کا ذکر آپ سب کے سامنے آتا ہے تو ان کی زندگی کی تصویر آپ کی نگاہوں میں یقیناً پھر جاتی ہوگی اللہ تعالیٰ نے اپنے اس بندے کو ملت کی کاس کے لیے برپا فرمایا تھا اور انہوں نے اپنی زندگی کی ابتدا سے موت کے آخری وقت تک پوری زندگی کا سرمایہ ملت کی راہ میں نثار و نچھاور کر دیا اور یہ کہنے میں ہم کو کوئی جھجک نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان سے پوری زندگی میں ملت کی تعمیر کے لیے جو خدمات کی ہیں یقیناً ان کے لیے آخرت کی بڑی سوغات ہیں اور دنیا کے لیے ایسے نقوش ہیں جو ہم سب کے لیے آخری دم تک وہ روشنی بخشیں گی جس سے ہم زندگی کی راہ کو روشن رکھ سکتے ہیں اللہ تعالیٰ اس جانے والے کے قبر کو نور سے بھر دے اور کے درجات کو بلند فرمائے اور جو نقوش وہ چھوڑ کر گئے ہیں اللہ ہم سب کو اسے حرز جا بنانے کی توفیق عطا فرمائے ہم یہ چاہتے ہیں کہ گفتگو کا سلسلہ شروع کر دیا جائے ہمارے درمیان جو اکابر علماء ہیں وہ نیچے تشریف رکھتے ہیں انشاءاللہ چند منٹوں میں وہ بھی آپ کے اسٹیج پر جلوہ افروز ہوں گے آپ کے علم میں یہ بات ہے کہ پروگرام کے اس حصے کا جس کو اجلاس عام نام دیا گیا اس کی اثارت مفکر ملت حضرت امیر شریعت حضرت مولانا احمد ولی فیصل رحمانی مد ذل العالی فرما رہے ہیں جو امارت شریعہ کے امیر شریعت ہیں آل انڈیا مسلم پریس لاہور بورڈ کے جنرل سیکرٹری ہیں خانقاہ رحمانی کے سجادہ نشی ہیں رحمانی تھرٹی کے سرپرست ہیں انشاءاللہ وہ بھی تشریف لا رہے ہیں آج کے اجلاس کے جو خصوصی ہمارے مہمان ہیں ان میں حضرت مولانا خالص سیف اللہ رحمانی صاحب مد ذل العالی جن کے علمی مقام کا کیا کہنا اللہ نے عالمی سطح پر انہیں بلند مقام عطا کیا ہے وہ فقہ و فتاوی میں بڑا اونچا مرتبہ رکھتے ہیں اور وہ ملک کی سب سے ہماری تنظیم آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے موقر صدر ہے انشاءاللہ وہ بھی آپ کے سامنے تشریف لا رہے ہیں ان کی گفتگو سے بھی آپ فائدہ اٹھائیں گے دارالعلوم ندوۃ العلماء کے شیخ الحدیث اور نہایت ہی پورے ملک کے اندر جانے مانے والے خطیب حضرت مولانا خالد قاضی پوری ندوی صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں انشاءاللہ وہ بھی آئیں گے اور آپ ان کے گفتگو کو سنیں گے اور اس سے فائدہ اٹھائیں گے ہمارے درمیان حضرت مولانا حبیب اللہ صاحب تشریف رکھتے ہیں انشاءاللہ وہ بھی آپ کے روبرو ہوں گے ان کے علاوہ بھی کئی معزز علماء کرام ہیں جن کے گفتگو سے انشاءاللہ ہم فائدہ اٹھائیں گے ہم یہ چاہتے ہیں کہ گفتگو کی کڑی کو شروع کر دیا جائے ہمارے درمیان المعہد العالی کے سیکرٹری جن کو اللہ تعالیٰ نے مختلف جہتوں سے صلاحیتوں سے نوازا ہے اور لمبے عرصے سے اس معہد العالی کے اس کشتی کو اکنے بنار پڑھ کر اس کو ہر جہت سے ترقی کے ساتھ آگے بڑھا رہے ہیں اور جو اس کانفرنس اور سیمینار کے انعقاد میں بڑا اہم حصہ لیا ہے میں جناب مولانا عبدالباسط ندوی صاحب سیکرٹری المعہد العالی سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ میں پر تشریف لائیں اور اپنے آپ کے سامنے اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں